अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? उम्मीद है ठीक होंगे। मी मिसिज़ अना मासिम, उर्दू टीचर। आज मैं लेकर आई हूँ गज़ल को। अदा जाफ़री की गज़ल हम पढ़ेंगे जिसमें मुख्तलिफ़ अशार हैं, बड़ी खूबसूरती के साथ उसको बयान किया। उनकी खुसूसियात को पढ़ेंगे और उस शेर में क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर मतलब पढ़ेंगे, पहले शेर को पढ़ते हैं। ये फ़ख्र तो हासिल है, बुरे हैं कि भले हैं। ये फ़ख्र तो हासिल है, बुरे हैं कि भले हैं, तो चार कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। फ़ख्र कहते हैं ये नाज, ये गरूर तो हमें भी हासिल है कि बुरे हैं, चाहे बुरे हैं कि भले हैं, अच्छे हैं। दो चार कदम से मुराद कि कुछ ज़िंदगी के लम्हात, कुछ वक्त हम भी तेरे साथ चले हैं। ज़िंदगी का कुछ वक्त, कुछ लम्हात और वाक़यात तुम्हारे साथ गुजारे हैं, तो इसलिए कह रहे हैं कि दो चार कदम हम भी तेरे साथ चले हैं। अदा जाफ़री की शायरी में लतीफ़ एहसासात, अफसुर्दगी और जुदाई की कसक मौजूद है। ज़ेरे तशरीह शेर में कहते हैं कि अपने महबूब के साथ ताल्लुक़ और इसकी रफ़ाकत पर नाज़ा हैं। क्या मेरे महबूब, तेरी नज़रों में हमने अच्छे हैं या बुरे हैं? हमें अपनी गुर्बत के लायक समझता है या नहीं? लेकिन हमें इस बात पर नाज और गरूर है कि चाहे कुछ दिन ही सही, कुछ अरसे के लिए ही सही, हम तेरी गुर्बत में और रफ़ाकत में ही रहे हैं। अपनी इसी रफ़ाकत में अपने दोस्तों पर फ़ख्र कर सकती हूँ। वो अलग बात है कि अब जानने वालों में तो हमें कुछ अहमियत देता है या नहीं, हमारा जिक्र करता भी है या नहीं, तुझे अच्छा लगता है या नहीं, लेकिन तुझसे ताल्लुक़ हमारे लिए तो बहरहाल काबिल फ़ख्र और काबिल इज़्ज़त है। किसी शायर ने बखूबी कहा है, तुम तो शायर हो कसील और वो एक आम सा शख्स। तुम तो शायर हो कसील और वो एक आम सा शख्स, उसने चाहा भी तुम्हें और जिताया भी नहीं। दूसरे शेर में बयान करते हैं, जलना तो चिरागों का मुकद्दर है अज़ल से, जलना तो चिरागों का मुकद्दर है अज़ल से, ये दिल के कमल हैं कि बुझे हैं न जले हैं। चिरागों का मुकद्दर है, ये जलना तो चिरागों का नसीब है और वो जलते ही हैं अज़ल से, शुरू से। कि दिल के कमल हैं, दिल के कमल से मुराद यहाँ पर वो कि दिल की जो मोहब्बत है वो ना जलती है और ना बुझती है। इस शेर में शायरा चिराग और आशिक के दिल का मुआसना करती हैं और कहती हैं कि चिराग की किस्मत में हमेशा जलना लिखा है। वो जलता है तो परवाना इसके गिर्द जमा होकर दीवाना वार निसार हो जाता है। चिराग जलकर अपनी ज़िंदगी का मकसद पूरा करता है, लेकिन दूसरी तरफ आशिक का दिल अपने महबूब की जुदाई में न बुझता है न जलता है। दिल के इस फूल यानी कमल को ना महबूब का वसल हासिल है, ना महबूब की याद दिल से निकलती है। आसपास का अजीब दौर है, पर आशिक फूल जैसा नाजुक है, दिल लिए खड़ा होता है। ना महबूब की बेवफाई उसे अपने आशिक से दूर कर सकती है और ना आशिक के दिल की तड़प उसे महबूब से मिला सकती है। किसी सूरत में भी उसे सुकून मैसर नहीं है। अगले शेर में बयान करते हैं, नाजुक थे कहीं रंगे गुल और बुए समन से, नाजुक थे कहीं रंगे गुल और बुए समन से, जज्बात के आदाब के सांचे में ढले थे। नाजुक थे, बहुत ही नरमो नाजुक थे, उसके रंगे गुल फूलों के रंग और बुए समन, समन कहते हैं चंबेली के फूल को कहा जा रहा है, उसकी चंबेली के फूल की खुशबू और उसके जज्बात के आदाब के सांचे में डले थे। मेरे मोहब्बत के जज्बात और फूलों के रंग और चंबेली की खुशबू से भी ज़्यादा एहसास है, मगर मैंने इन जज्बात को आदाब के सांचों में डाला है। ये जज्बात मचल रहे हैं मगर अपनी हदूद तोड़कर बाहर नहीं आ सकते हैं। शायरा बहुत खूबसूरती से कहती हैं कि फूल के रंग और चंबेली की खुशबू से भी ज़्यादा नाजुक मेरे जज्बात हैं। यानी मुझे पता चल गया है कि मेरे जज्बात कितने ही नरमो नाजुक क्यों ना हो, लेकिन एक हद तक ही हैं और वो हद अदब की हद है। अपने महबूब के एक मुहिब अपने महबूब के लिए बड़े नाजुक और लतीफ़ जज्बात रखता है। ये जज्बात फूलों के रंग जैसे खुशनुमा होते हैं। यहाँ पर उन्होंने तशबीह दी है कि फूलों के रंग के जैसे बड़े नरमो नाजुक और चंबेली की जैसे फूल की खुशबू आती है, वैसे जज्बात में से खुशबू तो नहीं आ सकती। यहाँ शायरा के कहने का मतलब है कि मेरे जज्बात बहुत ही नाजुक थे। इकबाल ने कहते हैं, संभल ए दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, संभल ए दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। अगले शेर में कहते हैं, थे कितने सितारे के सरे शाम ही डूबे, थे कितने सितारे
کہ سر شام ہی ڈوبے ہنگامہ سحر کتنے ہی خورشید ڈھلے ہیں۔ تو یہاں پر ادا جعفری بیان کرتی ہیں کہ سر شام ہوتے ہی کتنے ہی ستارے ڈوب چکے ہیں، اور ہنگامہ سحر سے مراد صبح کے وقت ہونے والی روشنی ہے جب وہ ہنگامہ کرتی ہے، تو کتنے ہی خورشید سورج ڈھلے ہیں۔ تو اس میں بیان کر رہی ہیں وہ دنیا کی بے ثباتی کا رونا روتی ہیں کہ آسمان پر چمکنے والے اور آسمان کو روشن کرنے والے کتنے ہی ستارے شام ہوتے ہی تاریکیوں میں ڈوب جاتے ہیں، صبح کے وقت کتنے ہی ستارے گم ہو جاتے ہیں۔ سورج جو صبح کی رونقوں کو امین ہے، ہر طرف روشنی پھیل جائے تو کوئی اسے پوچھتا بھی نہیں۔ میرے محبوب کے ہزاروں عاشق اس پر اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے ستاروں کی مانند تیار ہیں، اور وہ اپنی انا کے کھول میں بند تکبر اور غرور سے ہی ہر ایک کی چاہت کو ٹھکرا دیتا ہے، اور عشق کی منزل تک پہنچے لاکھوں ستارے، چراغ اور سورج اپنی چمک دمک اور رعنائی سے محروم ہو جاتے ہیں۔ یہاں پر شاعر کہتے ہیں غم ہستی کا اسد کس سے ہو جز مرگ علاج، شمع ہر رنگ میں جلتی ہے سحر ہونے تک۔ اگلے شعر میں شاعرہ کہتی ہیں جو جھیل گئے ہنس کے کڑی دھوپ کے تیور، جو جھیل گئے ہنس کے کڑی دھوپ کے تیور، تاروں کی کھنک چھاؤں میں وہ لوگ جلے ہیں۔ کڑی دھوپ میں سخت مصائب اور مشکلات کے بارے میں کہہ رہی ہیں کہ تیور انداز میں اس کو جھیل گئے ہیں، اس کو سہ گئے ہیں، برداشت کر گئے ہیں۔ تاروں کی کھنک چھاؤں میں، کھنک چھاؤں سے مراد یہاں پر ٹھنڈی اس کی ہوا ہے، اس میں بھی لوگ جلے ہیں۔ تو اس میں شاعرہ کہتی ہیں عاشقوں کا حال بیان کرتی ہیں اور ان کی عاشقی کا رونا روتی ہیں۔ محبوب سے ملاقات کے شوق میں ہر طرح کی سختیاں اور مصائب اٹھانے والے عاشق، ہر پریشانی اور دکھ کا مردانہ وار مقابلہ کرنے والے عاشق، اور ہر رکاوٹ کو آسان سمجھ کر عبور کرنے والے عاشق، محبوب کی خاطر پروانوں کی طرح شمع پر جل مرنے والے لوگ، اور جن کے حوصلے پہاڑوں کی طرح مضبوط اور قوی ہیں، اور جو زمانے کے سخت سے سخت حالات ہنس کر جھیل جاتے ہیں، لیکن جب محبوب سے جدائی کا تصور کرتے ہیں تو خزاں میں درختوں کے پتوں کی طرح ادھر ادھر بکھر جاتے ہیں، اور ظاہری سکون اور ان کا اطمینان ان کے دل کو جلانے لگتا ہے، اور یہ گرم دھوپ اور سورج کی سختیاں برداشت کرنے والے محبوب کی جدائی کے غم میں تاروں کی ٹھنڈی راتوں میں بھی جلتے رہتے ہیں، اور وہ بے بس نظر آتے ہیں کیونکہ ان کے حوصلے اور ہمت پست ہو جاتی ہیں، جواب دے جاتی ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت یہی خواہش کرتے ہیں کہ وہ اپنی محبوب کو دیکھیں یا ان سے ملیں اور ان سے اپنی محبت کا اظہار کریں اور اپنے دل کی تمام تر باتوں کو کہہ ڈالیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا تو اس بے رخی کو مار ڈالتے ہیں۔ آخری شعر ہے یہاں پر، یہ مقطع نہیں ہے بلکہ آخری شعر ہے کیونکہ اس میں تخلص استعمال نہیں ہوا۔ کہتے ہی ہیں ایک شمع بجھائی تو کہیں اور جلا لیں، ایک شمع بجھائی تو کہیں اور جلا لیں، گردش دوران سے بڑی چال چلے ہیں۔ اس میں شاعرہ شعر میں اپنی حوصلہ مندی کا تذکرہ کر رہی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہمارے محبوب کے ساتھ ساتھ اس زمانے نے بھی ہمارے ساتھ کتنی زیادتیاں کر ڈالی ہیں۔ تیز آندھیوں نے جب ہماری جلائی ہوئی شمع کو بجھا دیا تو اس کی متبادل کے طور پر ہم نے کئی شمعیں جلا لی ہیں۔ آندھی کی ہر چال کا ہم نے مناسب بندوبست کر رکھا ہے۔ زمانے کی گردش نے ہمیں عشق میں ناکام کرنے کے کئی حربے استعمال کیے ہیں، لیکن عشق کی راہ سے ہمیں ہٹانا زمانے کے بس کی بات نہیں ہے۔ ہم ہر مصیبت اور ہر چال کا مردانہ وار مقابلہ کرنے کی سخت رکھتے ہیں، عشق کی راہ پر چل پڑتے ہیں تو مصائب اور دکھوں سے گھبراتے نہیں ہیں۔ یہاں پر ایک شاعر کہتے ہیں کہ باطل سے دبنے والے آسمان نہیں ہم، باطل سے دبنے والے آسمان نہیں ہم، سو بار لے چکا ہے تو امتحان ہمارا۔ تو زمانہ ہماری ایک امید کو پوری نہ ہونے دے گا تو ہمیں مایوس نہ پائے گا، ہم زمانے کی ہر چال کو ناکام کر کے ہی رہیں گے۔ ہمیں ختم کرنے اور محبوب کے عشق کے رستے سے ہٹانے والے ہمارے دشمن ہمارے خلاف کئی سازشیں کر لیں مگر وہ کامیاب نہیں ہو سکتے، اور ہم اپنے محبوب کو پا کر ہی رہیں گے۔ تو یہ کہتے ہیں غزالہ تم تو واقف ہو، اس میں سے یہ تمام اشعار کو لیا گیا ہے۔ یہ ان کی بہت اچھی خود نوش تصنیف ہے، اس میں انہوں نے بیان کرنے کی کوشش کی ہے کہ کس طرح سے عاشق اپنے محبوب سے دور ہی رہتا ہے لیکن ہر وقت یہی کوشش کرتا ہے کہ وہ اپنے محبوب کے پاس جائے اور اس سے دیکھے اور اس سے اپنے جذبات کا اظہار کرے، لیکن زمانے کی سختیاں اسے جینے نہیں دیتی ہیں۔
جی یہ تھی آج کی تشریح جس میں مختلف اشعار کو بیان کیا، اضافی شعر بھی بیان کیا چکی ہوں، اس لیے آپ ان اشعار کو اچھی طرح سے سمجھیں اور اس کی طوالت کو بڑھائیں اور اس میں مختلف اضافی شعر کا استعمال کرتے ہوئے اپنے اشعار کو اور بھی چاند لگائیں اور اپنے اشعار کی تشریح میں اور بھی رونق پیدا کریں۔ اس لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔